बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अज़ीज़ तलबा व तालबात अस्सलाम वालेकुम। आज हमारा रिसर्च लेक्चर सीरीज़ का 5वां लेक्चर है जिसका मौजू है एथिकल इश्यूज़ इन रिसर्च। सबसे पहले तो हम देखेंगे कि एथिक्स कहते किसको हैं। याद रखिए, एथिक्स फ़िलासफ़ी की एक ब्रांच है। एथिक्स का मतलब है इंसान को किसी भी किस्म की कोई एक्टिविटी या कोई भी काम करते वक्त किन किन चीज़ों का अखलाकी तौर पर ख़्याल रखा जाना चाहिए या ख़्याल रखे इंसान। मसलन अगर रिसर्च में एथिक्स की बात करें तो उससे मुराद है कि रिसर्चर रिसर्च करते वक्त किन किन चीज़ों का ख़्याल रखता है। मसलन इंसानों को रिसर्च के दौरान तकलीफ़ से बचाना, या अगर रिसर्च में जानवरों को शामिल किया गया है तो इस चीज़ को मुमकिन बनाना कि रिसर्च के दौरान किसी भी जानवर को किसी भी किस्म की कोई तकलीफ़ ना पहुँचे। उसके अलावा रिसर्च में शामिल लोगों को ये आज़ादी देना कि वो अपनी मर्ज़ी से जब चाहे रिसर्च छोड़कर जा सकते हैं, उन्हें ज़बरदस्ती रिसर्चर रोक नहीं सकता। उसके अलावा और बहुत सारे एथिक्स का ख़्याल रखना रिसर्चर की ज़िम्मेदारियों में शामिल है, जिसमें कॉन्फिडेंशियलिटी भी हो सकती है, प्राइवेसी भी हो सकती है, डीब्रीफिंग भी हो सकती है, एंड सो ऑन। अब हम बात करते हैं कि किसी भी रिसर्च में एथिक्स की कितनी अक़साम होती हैं। आम तौर पर एथिक्स को 3 मेन कैटेगरीज़ में डिवाइड किया जाता है या तकसीम किया जाता है। एथिक्स की पहली किस्म है पर्सनल एथिक्स, जबकि दूसरी किस्म को ह्यूमनिस्टिक एथिक्स और तीसरी किस्म को टेक्निकल एथिक्स का नाम दिया गया है। माय डियर स्टूडेंट्स, सबसे पहले हम बात कर लेते हैं पर्सनल एथिक्स की। पर्सनल एथिक्स का ताल्लुक़ रिसर्चर की अपनी ज़ात से होता है, यानी रिसर्चर को कैसा होना चाहिए और किस तरह उसे अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ को अदा करना चाहिए। रिसर्चर में मंदरजा झैल खसूसियात होना ज़रूरी हैं, जिस तरह पोलाइटनेस रिसर्चर के लिए ज़रूरी है कि वो पोलाइट हो, हाईली एथिकल अखलाकी तौर पर अपनी ज़िम्मेदारियां अदा करने का जज्बा होना चाहिए, वैल्यूज़ का ख़्याल रखने वाला होना चाहिए, रिस्पॉन्सिबल होना चाहिए। उसका रिसर्च करने का मकसद सिर्फ यही ना हो कि उसने अपनी रिसर्च को पब्लिश करना है, बल्कि उसका रिसर्च करने के मकासद में वेलफेयर ऑफ ह्यूमैनिटी भी होना चाहिए, यानी इंसानियत की वेलफेयर के लिए भी वो रिसर्च करे। उसके अलावा अगर उसे रिसर्च के लिए फ़ंड्स मुहैया किए जाएँ तो वो फ़ंड्स का अच्छे तरीके से और मुनसिफ़ाना और जो है वो दयानतदारी से इस्तेमाल करे। उसके अलावा रिसर्चर के लिए ज़रूरी है कि वो ट्रेंड हो, और ऑनेस्टी भी एक रिसर्चर का बेहतरीन ख़ासा होती है। रिसर्च में एथिक्स की दूसरी किस्म ह्यूमन इश्यूज़ से मुतल्लिक़ है, यानी इस किस्म में रिसर्च में शामिल लोगों के साथ कैसे बिहेव करने के अखलाकी पहलुओं को मद्देनज़र रखा जाता है। यानी लोगों से रिसर्चर कैसे बिहेव करेगा, ऐसे कौन सी चीज़ें होंगी जो पार्टिसिपेंट से मुतल्लिक़ होगी। ह्यूमन इश्यूज़ में सबसे पहले इन्फॉर्म्ड कॉन्सेंट लिया जाता है, या कॉन्सेंट का कॉन्सेप्ट है। इससे क्या मुराद है जी? इन्फॉर्म्ड कॉन्सेप्ट से इससे मुराद है कि किसी भी पार्टिसिपेंट से, यानी तहरीरी तौर पर जो है वो पार्टिसिपेंट को आगाह किया जाता है कि वो अपनी मर्ज़ी से रिसर्च में हिस्सा ले रहा है, और अगर वो दौरान रिसर्च छोड़ कर जाना चाहे तो रिसर्चर उसे रोक नहीं सकता, और मज़ीद ये कि उससे ली गई मालूमात को खुफिया रखा जाएगा। उसके अलावा पार्टिसिपेंट्स को रिस्क और बेनिफिट के बारे में आगाह किया जाता है कि इससे मुराद ये है, रिस्क और बेनिफिट से बेसिकली मुराद ये है कि उसे शुरू में बता दिया जाता है कि उसे इस रिसर्च में कौन कौन सी मुश्किलात पेश आ सकती हैं और उसके क्या क्या फ़ायदे हो सकते हैं इस रिसर्च में पार्टिसिपेशन करने के। इसके अलावा एथिक्स में डिसेप्शन और डीब्रीफिंग भी शामिल हैं। डिसेप्शन से मुराद है कि रिसर्चर रिसर्च के दौरान पार्टिसिपेंट को रिसर्च के बहुत सारे पहलुओं के बारे में आगाह नहीं करता, क्योंकि बाज़ दफ़ा ऐसा होता है कि जब रिसर्चर रिसर्च में शमूलियत अख्तियार करने वाले पर्सन, जिसको हम पार्टिसिपेंट कहते हैं, उसको अगर तमाम पहलुओं के बारे में आगाह कर दे तो वो उसका जो रिस्पॉन्स है वो बाइस्ड हो सकता है, वो पर्सनल हो सकता है, वो सब्जेक्टिव हो सकता है, और उसके रिस्पॉन्सेस जो हैं वो रिसर्च के रिज़ल्ट्स पर असरअंदाज होते हैं, जिसकी वजह से रिसर्च की जो नताइज की वैलिडिटी है वो या रिलायबिलिटी जो है वो मुतासर होती है। लिहाजा रिसर्च के रिज़ल्ट जो हैं वो बेसिकली रिसर्च
شروع کرنے سے پہلے جو ہے وہ بہت سارے پہلوؤں کو جو ہے وہ ہائیڈ کر لیا جاتا ہے، نہیں بتایا جاتا، لیکن جیسے ہی ریسرچ ختم ہوتی ہے ریسرچر پارٹیسپینٹس کو تمام چیزوں کے بارے میں آگاہی فراہم کر دیتا ہے، جسے ہم ڈی بریفنگ کہتے ہیں۔ اس کے علاوہ کانفیڈینشیلٹی اور پرائیویسی کو بھی مد نظر رکھا جاتا ہے، یعنی پارٹیسپینٹس کی خفیہ اور پرسنل معلومات کو یا انفارمیشن وغیرہ، مثلا اس کا نام، اس کا ایڈریس، اس کا فون نمبر، اس کی ایج اور بہت ساری دوسری جو اہم چیزیں ہوتی ہیں ان کو کانفیڈینشیل رکھا جاتا ہے۔ مائی ڈیئر اسٹوڈنٹس، ریسرچ میں ایتھکس کی تیسری قسم ٹیکنیکل ایشوز سے متعلق ہے۔ ٹیکنیکل ایشوز کیا ہوتے ہیں؟ ٹیکنیکل ایشوز یہ ہے کہ ڈیٹا کو ہینڈلنگ کیسے کیا جاتا ہے، ڈیٹا کو انالائز کیسے کیا جاتا ہے، کون کون سی ایسی چیزیں جو ہے وہ اس میں خیال رکھنا چاہیے۔ سب سے پہلے آ جاتا ہے نو یوز آف اورسیو پروسیجر۔ ریسرچر جو ہے وہ کوئی بھی اورسیو یا تکلیف دہ جو پروسیجر ہے وہ استعمال نہیں کر سکتا، اس کو یہ خیال رکھنا چاہیے اخلاقی طور پہ، تاکہ کسی کو بھی جو ہے وہ نقصان نہ اٹھانا پڑے۔ ریسرچ ٹیکنیکل ایشوز میں دوسرا آ جاتا ہے جی رسپیکٹ سوشل اینڈ کلچرل ویلیوز آف پرٹیکولر سوسائٹی، یعنی جس سوسائٹی میں ریسرچر ریسرچ کر رہا ہے اسے چاہیے کہ وہ اس سوسائٹی کی تمام ویلیوز کو، ان کے طور طریقوں کا خیال رکھے، ان کی ویلیوز، ان کے ایتھکس، ان کی سوشل ویلیوز، ان کی کلچرل ویلیوز کا بھی دھیان رکھے، تاکہ کوئی بھی شخص جو ہے یا کوئی بھی جو معاشرہ ہے وہ ریسرچر کی وجہ سے یا ریسرچ فائنڈنگز کی وجہ سے ہرٹ نہ ہو۔ تیسرا ہے جی ڈیٹا ناٹ بی کوکڈ یا ٹیمپرڈ، یعنی ڈیٹا جو ہے وہ اس کو توڑ موڑ نہیں آپ سکتے کہ اپنی مرضی سے نکال لیا اور کچھ چیزیں ڈال دیں اور سو آن، یعنی آپ ڈیٹا کو ٹیمپر نہیں کر سکتے، خراب نہیں آپ اس کو کر سکتے، وہ ایز اٹ از جو ہے وہ آپ یوز کریں گے۔ جو ڈیٹا آپ کے معیار پہ پورا نہیں اتر رہا، جو را ڈیٹا ہم جس کو کہتے ہیں، جس میں کچھ پارٹیسپینٹ فارم فل نہیں کرتے پورے طریقے سے، وہ آپ نکال دیں، لیکن یہ نہیں ہو سکتا کہ آپ اپنی مرضی سے شامل کرنا شروع کر دیں۔ ناٹ ڈرائی لیب فائنڈنگس۔ اچھا جی، ڈرائیو لائف فائنڈنگس یہ ایک فریز ہے، اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ گھر بیٹھے ہی ریسرچ نہیں کر سکتے، کہ گھر میں کچھ بچے ایسے کیا کرتے ہیں، وہ سارا سال جو ہے وہ بیٹھے رہتے ہیں، جیسے ہی تھیسس جمع کروانے کا وقت آتا ہے پھر ان کو ٹینشن ہوتی ہے کہ جناب ڈیٹا تو کلیکٹ ہی نہیں کیا، اب کیا کریں، تو وہ کیا کرتے ہیں، گھر بیٹھے ہی فارم فل کر دیتے ہیں خود ہی۔ وہ 100 پارٹیسپینٹ کا فارم جو ہے وہ خود فل کرتے ہیں، اپنے ابا جی سے کروا لیتے ہیں، بڑی بہن سے، چھوٹی بہن سے، بھائی سے، امی سے، کزنز سے، وہ سب سے ہی کروا لیتے ہیں۔ جو اصل میں جو ریئل پارٹیسپینٹ ہیں وہ ان سے نہیں کرواتے، یا وہ گھر بیٹھے ڈیٹا لکھ لیتے ہیں، خود ہی وہ فائنڈنگز لکھ لیتے ہیں، نمبرز لکھ لیتے ہیں، تو دیٹ از کالڈ ڈرائی لیب فائنڈنگز۔ سو ایسا نہیں ہونا چاہیے۔ سلیکٹڈ اور ٹریمڈ ڈیٹا، اب یہ بھی نہیں ہونا چاہیے کہ آپ نے جو ہے وہ آپ کی مرضی کا جو ڈیٹا تھا وہ آپ نے نکال لیا، اور جو ڈیٹا آپ کے ہائپوتھیسس کو سپورٹ نہیں کرتا وہ آپ نے باہر نکال دیا، اور جو آپ کو لگا کہ یہ ڈیٹا ٹھیک ہے یا میرے ہائپوتھیسس کو سپورٹ کر رہا ہے وہ ڈیٹا آپ نے انالائز کر لیا، یہ بھی نہیں ہونا چاہیے۔ پلیجرزم نہیں ہونا چاہیے، کسی کی رپورٹ، کسی کی کاپی پیسٹ نہیں آپ نے کرنا ریسرچ میں، کسی کا کام جو ہے وہ اپنے نام سے پبلش نہیں کروانا، کسی کا کام جو ہے وہ اپنا تھیسس جو ہے اس میں نہیں ڈالنا، بلکہ کیا ہے، اس کو کہتے ہیں پلیجرزم۔ تو پلیجرائزڈ آپ کی ریسرچ نہیں ہونی چاہیے۔ اس کے علاوہ جب ریسرچ آپ کر لیتے ہیں تو جو ڈیٹا آپ کے پاس موجود ہوتا ہے وہ کم از کم جو ہے وہ فارمز جن کو ہم کہتے ہیں وہ آپ کے پاس ریسرچر کے پاس جو ہیں وہ 3 سے 5 سال تک جو ہے وہ آپ نے سنبھال کے رکھنے ہیں، کیونکہ یہ کام آ سکتے ہیں۔ تو یہ تھے جی ایتھیکل ایشوز ان ریسرچ۔ یہ کسی بھی قسم کی ریسرچ میں ایتھیکل ایشوز ہوتے ہیں، چاہے وہ آپ سائیکلوجیکل ریسرچ کر رہے ہیں، چاہے آپ بزنس ریسرچ کر رہے ہیں، چاہے آپ سائنٹیفک ریسرچ کر رہے ہیں، چاہے آپ باٹنی میں کر رہے ہیں، زوالوجی میں کر رہے ہیں، چاہے آپ جو ہے وہ سوشل سائنسز میں کر رہے ہیں، اینتھروپولوجی میں کر رہے ہیں، بزنس میں کر رہے ہیں، مارکیٹنگ میں کر رہے ہیں، کہیں بھی آپ ریسرچ کر رہے ہیں، یہ تمام کے تمام جو ایتھکس ہیں یا ایتھیکل ایشوز ہیں ان کا خیال رکھنا ریسرچر کی ذمہ داری ہے۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، اور آپ سے درخواست ہے کہ اگر آپ چینل پہ نیو ہیں تو چینل کو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن پریس کر دیں، تاکہ آپ کو ہمارے آنے والی ویڈیوز جو ہے وہ ملتی رہیں۔ تھینک یو ویری مچ، اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، ہم آپ کے لیے دعا گو ہیں، اللہ تعالیٰ آپ کو کامیاب کرے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔